بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے خواب میں قبرستان دیکھنا کیسا. تو اس کی مختلف صورتیں ہیں. حضرت سیدنا ابن سیرین رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں قبرستان دیکھتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی غم و مصیبت میں مبتلا ہوگا. حضرت سیدنا ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے اہل قبور کی زیارت کی ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی قیدیوں سے ملاقات کرے گا. اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ قبرستان میں بارش برس رہی ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس قبرستان پر رحمت خداوندی ہے. حضرت سیدنا جابر مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی مالدار آدمی دیکھے کہ وہ قبرستان میں گیا ہے اور ان کو سلام کیا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی درویش ہوگا. حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ خواب میں قبرستان دیکھنے کی تین تعبیریں ہیں، قید خانہ، غم و مصیبت، محنت اور مصیبت میں ڈلنا. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اچھے خواب دیکھنے، برے خوابوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو ابھی کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.